عباده محمد صلى الله عليه وسلم. چند شیر وقت بہت ہو گیا، مفتی صاحب جلوہ فروز ہیں، چند شیر اور حضرات یہ اللہ کرم ہے کہ بہت دنوں سے میں اپنے آدمی نسبت مصطفیٰ سے نیا مطلب ناشریف کا کہ آدمی نسبت مصطفیٰ سے دیکھیے کیا سے کیا بن گیا. واہ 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 سبحان اللہ. حضرت علامہ و مولانا صفی ریاض صاحب تبلہ اور دیگر شعراء کرام بیٹھے ہیں. آصف بھائی، صفی ریاض صاحب تبلہ بہت اچھی شاعری فرماتے ہیں، میں نے ان کے بہت اشعار دیکھے اور بہت ہم نے فائدہ بھی اٹھایا. اللہ انہیں سلامت رکھے، ہمارے علماء کو سلامت رکھے. میں پیش کرتا ہوں، کہہ دیں سبحان اللہ، ایک بار اور کہیں سبحان اللہ. کہ آدمی نسبت مصطفیٰ سے دیکھیے کیا سے کیا بن گیا. آدمی نسبت مصطفیٰ سے دیکھیے کیا سے کیا بن گیا ہے. آدمی نسبت مصطفیٰ سے کیا بن گیا ہے کہ کوئی فاروق اعظم بنے آگے بڑھتا جائے گا، شیر اچھا آتا جائے گا. علماء بیٹھے ہیں کہ تاجدار حرم جانیما جب سے دل میں ہمارے ہم ہے کہ تاجدار حرم لگتا ہے یہ دل ہمارا ایسا لگتا ہے یہ دل ہمارا مثل غار مثل غار ہیرا بن گیا ہے بھائی. واہ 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 سبحان اللہ. دل ہمارا دوبارہ اس شیر کو دوبارہ بھائی سرپرست جلسہ کی فرمائش کہہ دیں سبحان اللہ. سبحان ایک کوئی مجھے دیوانہ چاہیے جو کھڑا ہو کے نعرہ لگا دے ادھر سے نعرہ سب کی طرف سے ہے. بیٹھ جا
بریلوی اچھا بس جی تلاش پور والے یہاں ہیں کہ نہیں کوئی بیٹھے ہوئے ابھی کوئی بھارو گیا زم بنے کوئی بھارو گیا زم بنے کوئی شیر خدا بن گیا حضور صوفی ریاض صاحب قبلہ نے فرمایا کہ اس شیر کو دوبارہ پڑھو حبیب اللہ فیضی میں پہنچاتا ہوں ایک بار سبھی لوگ ہاتھ کو اٹھا دیں اور کہہ دیں یا رسول اللہ دوبارہ شعر پڑھتا ہوں کہ تاجدار حرم جانے ماں جب سے دل میں ہمارے ہے ماں کہ تاجدار حرم جانے ماں تاجدار تاجدار حرم جانے ماں کہ تاجدار حرم جانے ماں جب سے دل میں ہمارے ہے ماں کہ ایسا لگتا ہے یہ دل ہمارا ایسا لگتا ہے یہ دل ہمارا مثل غار رائل گیا واہ واہ بھائی واہ واہ سبحان اللہ دل ہمارا مثل غار ہرا بن گیا مثل غار ہرا بن گیا کوئی بھارو گیا زم بنے بہت اچھے بھائی واہ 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 سبحان اللہ جیسے جیسے آگے بڑھے گا شعر اور اچھا آتا جائے گا اب یہ شعر میں اپنے علماء کی طرف سے پہنچاتا ہوں کہ علم فقہ ہو تصوف کی طلب علم فقہ ہو تصوف کی طلب پاک دربار شاہ امم سے کہ علم فقہ تصوف کی طلب علم فقہ تصوف کی طلب کہ پاک دربار شاہ امم سے کہ ہو گئے ہیں کوئی بوہنی حنیفہ ہو گئے ہیں کوئی بو حنیفہ کوئی احمد رضا بن گیا علم فقہ ہو تصوف کی دولت پاک دربار شاہ امم سے کہ علم فقہ تصوف کی دولت پاک دربار شاہ امم سے کہ ہو گئے ہیں کوئی بو حنیفہ ہو گئے ہیں کوئی بو حنیفہ کوئی احمد رضا بن گیا حنیفہ کوئی احمد رضا بن گیا
اور حضرات ابھی غیاث الدین صاحب نے ایک شعر پڑھا تھا حضرت غسیل الملائکہ کے حوالے سے. جی ایک شعر پہنچاتا ہے, علماء بیٹھے ہیں, بڑا خوبصورت شعر تھا. مجھے امید ہے کہ میرے قافیے پہ میرا قافیہ داد چاہے گا. اپنے علماء کے حوالے سے کہ جھوم کر آسمان پر خوشی سے, جھوم کر آسمان پر خوشی سے غسل دے کر فرشتے بول, کہ جھوم کر آسمان پر خوشی سے شہادت کا دولہا, کہ آج بزم شہادت کا دولہا دیکھیے حنزلہ بن گیا, آج بزم شہادت کا دولہا دیکھیے حنزلہ بن گیا, میں پہنچاتا ہوں کہ عشق نے اپنا جلوہ دکھایا, عشق نے اپنا جلوہ دکھایا مصطفیٰ سے رضا کو ملایا, کہ عشق نے اپنا جلوہ دکھایا اپنا جلوہ اپنا جلوہ مصطفیٰ سے رضا کو ملایا, کہ اس لیے ہند میں اعلیٰ حضرت, اس لیے ہند میں اعلیٰ حضرت پیار کا سلسلہ بن گیا. واہ واہ بہت اچھے بھائی, واہ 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 واہ, اعلیٰ حضرت پیار کا سلسلہ بن گیا, کوئی باروت اعظم بنے کوئی شیر خدا بن گیا, کوئی باروت اعظم بنے کوئی شیر خدا بن گیا. چاہتا ہوں ان کی بارگاہ میں جن کے حوالے سے قیام محشر میں محشریوں سے کہا جائے گا, محشر میں محشریوں سے کہا جائے گا اپنی گردنوں کو جھکا لو, اپنی گردنیں جھکا لو. کیوں؟ کیونکہ فاطمہ زہرا کی سواری گزرنے والی. تو ایک شعر میں حضرت فاطمہ زہرا کی بارگاہ میں پہنچاتا ہوں, اس سے پہلے ایک بار کہہ دیں یا علی یا حسین یا حسین یا علی یا حسین. اب یہ شعر میں علماء کرام کے حوالے سے کہ دیکھنے ہوئے جنت سے آئے, کہ دیکھنے ہوئے جنت سے آئے پارسائی قسم جس کی کھائے, کہ دیکھنے ہوئے جنت سے آئے
یار ساری قسم جس کی کھائے اے فاطمہ تار پیارا دوپٹا فاطمہ تار پیارا دوپٹا فاطمہ تار پیارا دوپٹا مومنوں کی حیا بن گیا حیا بن گیا کوئی بھارت اعظم بنے کوئی شیر خدا بن گیا کوئی بھارت اعظم بنے کوئی شیر خدا بن گیا روح تیرا زم بنے کوئی شیر خدا بن گیا ہے اور مقتا دعاؤں کے ساتھ ماشاء اللہ بہت اچھے بھائی واہ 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 مقتا محبتوں کے ساتھ میں پہنچاتا ہوں کہ مصطفیٰ کے فقیروں کو فیضی کوئی دیوانہ پاگل نہ سمجھے مصطفیٰ کے فقیروں کو فیضی کوئی دیوانہ پاگل نہ سمجھے کہ مصطفیٰ کے فقیروں کو فیضی مصطفیٰ کے فقیروں کو فیضی کوئی دیوانہ پاگل نہ سمجھے کہ پاؤں دریا پہ جب رکھ دیے پاؤں دریا پہ جب رکھ دیے بیچ سے راستہ بن گیا رکھ دیے بیچ سے راستہ بن گیا کوئی با ماشاء اللہ گیا زم بنے کوئی شیر خدا بن گیا کوئی با واہ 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 سبحان اللہ زم بنے کوئی شیر خدا بن گیا کوئی فاروق اعظم بنے کوئی شیر خدا بن گیا